नाज़रीन, सुप्रीम लीडर न्यूक्लियर बनाने के हवाले से जो अपना फतवा है वो खत्म करने जा रहे हैं। अब तक की सबसे बड़ी खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं। न्यूक्लियर बनाने के हवाले से जो ईरानी सुप्रीम लीडर का फतवा है वो खत्म होने जा रहा है और ईरान न्यूक्लियर बनाने की तरफ बढ़ रहा है। 3 इस्लामी मुल्क इस वक्त प्रॉपरली जंग की तैयारी कर रहे हैं। उनकी फोर्सेस पूरी तरह से तैयार है और उनको यकीन है कि जंग बहुत जल्द आ रही है। 3 इस्लामी मुल्कों में इस वक्त जंग की जो है वो इजराइल के साथ जंग की जो है वो इस वक्त तैयारी की जा रही है और हालात बड़ी तेजी के साथ खराब हो रहे हैं। जो गजा का सीज फायर है वो उसके हवाले से ये रिपोर्ट्स मजीद आ रही हैं कि वो सीज फायर जो टूटने की तरफ जा रहा है। वेस्ट बैंक के अंदर हालात इस कदर खराब हो गए हैं कि अभी कुछ देर पहले इजरायली आर्मी की जानिब से ऑर्डर किया गया है कि वेस्ट बैंक में किसी को अरेस्ट ना किया जाए बल्कि उसको शूट किया जाए। ये वेस्ट बैंक से बड़ी अफसोसनाक खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि अरेस्ट ना किया जाए बल्कि शूट किया जाए। तो गजा से वेस्ट बैंक से लेबनान से सीरिया, ये सूरत हाल खराब होती चली जा रही है। लेबनान के अंदर इजराइल की एयर स्ट्राइक्स हो रही हैं और इजरायली आर्मी ने कहा है कि हम तो लेबनान से निकलेंगे नहीं। तो तमाम तरफ जो है वो सूरत हाल खराब तर होती चली जा रही है और जो फलस्तीनी रेजिस्टेंस है उसको मदद भी आना शुरू हो गई है। और अब तमाम मुल्कों के लिए ज़रूरी होगा, पिछले 15-16 महीनों में जो खामोश बैठे रहे हैं उनके लिए भी अब खामोश बैठना ये आसान नहीं होगा। तो ताज़ा तरीन मज़ीद डेवलपमेंट्स क्या हैं, किस तरह मामला जा रहे हैं, बड़ी अहम तरीन खबरें इस वक्त आ रही हैं, आपके साथ शेयर करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त अगर हम देखें तो मुख्तलिफ मुल्क जो हैं उनसे मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स आ रही हैं। हर मुल्क इस हसास और बड़ा जो ट्रांजिशनल टाइम हम देख रहे हैं इसमें अपने अंदाज के अंदर डील कर रहा है। कोई डिप्लोमेटिक एफर्ट्स कर रहा है, कोई निगोशिएशंस की बात कर रहा है, कोई धमकियां लगा रहा है। हर मुल्क अपने अंदाज के अंदर जो है वो बात कर रहा है, कोई मुलाकातें कर रहा है, कॉल्स हो रही हैं। लेकिन ऑन ग्राउंड क्या हो रहा है ये तो ऊपर ऊपर है ना, जो मीडिया के ऊपर है। और हर कोई अच्छी ही बात करेगा, हर कोई अमन ही की बात करेगा, अमन ही का प्रपोजल देगा सिवाय इजराइल और अमेरिका के। लेकिन ऑन ग्राउंड क्या चल रहा है? ऑन ग्राउंड अगर हम नाज़रीन देखें तो प्रॉपर प्रिपरेशन ऑफ द वॉर इस वक्त देखी जा सकती है। और 3 इस्लामी मुल्कों में तो ये बिल्कुल कंफर्म है कि वहां पर जो कुछ हो रहा है वो इस अंदाज से हो रहा है कि जंग की तैयारी हो रही है। रूटीन में सिक्योरिटी अलर्ट रहती है, हर मुल्क के अंदर जंगी मशकें होती रहती हैं, अपग्रेड किया जाता रहा, ये हर मुल्क में होता रहता है, ये रूटीन की एक्सरसाइजेज हैं। लेकिन जो कुछ इन 3 मुल्कों के अंदर हो रहा है वो इस अंदाज के अंदर हो रहा है, फौजों को इस अंदाज के अंदर तैयार किया जा रहा है, रिसोर्सेज को, लॉजिस्टिक्स को, जंगी मशकों को इस अंदाज से किया जा रहा है कि बस जंग आ रही है। और ये 3 मुल्क जो है वो इस वक्त ईरान है, मिस्र है और जॉर्डन है। इनके बारे में कंफर्म इतलात है कि यहां प्रॉपर जो है वो वॉर की तैयारी हो रही है। ज़ाहिरी तौर पर देखें तो डिप्लोमेटिक एफर्ट्स भी इन तमाम मुल्कों की तरफ से हैं। अब देखें जॉर्डन और मिस्र के जो फॉरेन मिनिस्टर्स हैं कभी वाशिंगटन जा रहे हैं, कभी अरब लीग का समिट हो रहा है, कभी कुछ हो रहा है, अच्छे अच्छे बयान भी दे रहे हैं, पीस की भी बात कर रहे हैं और रिजेक्ट भी कर रहे हैं जो गजा के हवाले से प्लान्स हैं डिस्प्लेसमेंट करने के। इसी तरह ईरान वो निगोशिएशंस की बात कर रहा है, पीस की बात कर रहा है। लेकिन इन सबको पता है एक बात, अब ये जान चुके हैं, इनके ऊपर ये सूरत हाल वाज़ेह हो चुकी है कि द वॉर इज कमिंग। अब इससे कोई राह फरार नहीं है, बावजूद इसके कि इस्लामी दुनिया फलस्तीन अमन के दाई हैं, अमन चाहते हैं। लेकिन अब ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि अमन मिलने वाला नहीं। उसकी बुनियादी वजह ट्रंप है, सिर्फ और सिर्फ उसकी बुनियादी वजह जो है वो ट्रंप है। ट्रंप की जो मैडनेस है और उसका जो तरीकाकार है, आप जरा देखें उसके इरादे जिस तरह सिर्फ इन 2-3 हफ्तों के अंदर दुनिया के ऊपर वाज़ेह हो गए हैं, तो हर किसी को पता है कि अब इसका नतीजा क्या निकलने जा रहा है। यानी आप देखें ना कि एक 100 साल तनाज़ा है, उसके ऊपर ये 15 महीनों का इतना बड़ा जुल्म, अब इतना जुल्म भी हो गया और इसके बाद यही नतीजा निकलना चाहिए था कि इजराइल चूंकि हार चुका है तो अब इस मसले को हमेशा के लिए खत्म किया जाए और फलस्तीनी रियासत बना दी जाए। लेकिन ट्रंप ने आकर क्या किया? क्या ट्रंप इस उसूली मौक़िफ़ की तरफ बढ़ा है या किसी और मौक़िफ़ की तरफ बढ़ा है? तो उसके जो इरादे दुनिया के ऊपर जाहिर हुए हैं उसके बाद सबको पता चल गया कि आगे इसका नतीजा क्या निकलने जा रहा है। और ट्रंप का ये जो तरीकाकार है, उसकी जो इंटेंशंस हैं वो किसी तौर पर बदलने वाली नहीं है। यानी ऐसा नहीं हुआ कि एक आध उसका चलो बयान आ गया लेकिन आगे चलकर वो सही और उसूली मौक़िफ़ और पीस वाली कोई बात करने जा रहा है, ऐसा नहीं है। उसका तरीकाकार किसी तौर पर बदलने वाला नहीं है। आप सिर्फ ये अंदाजा करें कि उसने गजा के ऊपर डिस्प्लेसमेंट का प्लान दिया और पूरी दुनिया ने मज़म्मत की। दुनिया का एक भी मुल्क ऐसा नहीं है जिसने इस प्लान की जब वो हिमायत की हो। लेकिन उसका क्या असर ट्रंप के ऊपर हुआ? क्या उसने इस बात को कंसिडर किया कि सारी दुनिया गलत कह रही है और जो उसूली मौक़िफ़ है, जो अमन की बात है वो करनी चाहिए? क्या उसने इस बात को कंसिडर किया कि वो एक
انتہائی امورل اور انلیجیٹمیٹ پلان جو ہے وہ دنیا کے سامنے رکھ رہا ہے. اس کا کوئی اثر ٹرمپ کے اوپر نہیں ہوا، بلکہ آپ دیکھیں اس نے اور زیادہ 4 قدم آگے بڑھ کر انتہائی تکبرانہ اور حقیرانہ انداز کے اندر غزہ کو ایک پراپر ایک ہاؤسنگ سوسائٹی ڈکلیئر کر دیا، ایک پراپرٹی، ایک ریئل اسٹیٹ لوکیشن جو ہے وہ ظاہر کر دیا. یعنی وہ اس نے دنیا کو اس طرح سے جواب دیا کہ تمہاری باتوں کی میرے سامنے یہ حیثیت ہے. یعنی وہ اپنی پچھلی بات سے بھی 4 قدم آگے بڑھ کر آیا ہے اور اس نے کھل کر غزہ کو ایک ریئل اسٹیٹ پراپرٹی، ایک ہاؤسنگ سوسائٹی، ایک پلاٹ اس طرح سے جو ہے اس کو یہاں پر ڈکلیئر کر دیا ہے. اس نے دنیا کی تحقیر کیا اور ان کی ساری مذمت اور ان کے سارے اعتراضات اور ان کے سارے خدشات کا اس انداز کے اندر جو ہے وہ جواب دیا ہے. اور پھر آپ دیکھیں کہ اس انداز سے دنیا کے سب سے حساس مسئلے اور ٹریجک سچویشن کو اور جینوسائیڈ کو اس انداز میں ڈیل کر کے وہ دراصل ان تمام کرائمز کے اوپر پردہ ڈالنا چاہ رہا ہے. بھئی دیکھو یہ تو کوئی ایسا بڑا معاملہ نہیں ہے، ایک چھوٹی سی زمین کا ٹکڑا ہے جو ہم لینا چاہ رہے ہیں، ہم بائے کرنا چاہ رہے ہیں، تو اس میں برا کیا ہے؟ اور جو وہاں پر رہ رہے ہیں لوگ ان کو ہم کہیں اور بھیج دیں گے اور اچھی جگہ پر بھیج دیں گے، تو اس میں پرابلم کیا ہے؟ اس میں کوئی حساسیت نہیں ہے، کوئی ان ہیومن چیز نہیں ہے، کوئی انلیجیٹیمیٹ چیز نہیں ہے. تو وہ اس حساسیت کو بھی کم کرنے کے لیے اس نے اس انداز کے ساتھ بات کی ہے کہ یہ کوئی معاملہ ہی نہیں ہے. مطلب 100 سال کی ہسٹری، وہ ہولی لینڈ اور جینوسائیڈ ہوئی ہے، ابھی تک باڈیز نہیں نکل پا رہی ہیں، لاکھوں لوگ یہاں پر شہید اور زخمی ہو چکے ہیں، اس بات کی کوئی پرواہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو اس سے کیا ظاہر ہوا دنیا کے اوپر، مصر کے اوپر، جارڈن کے اوپر، باقی ممالک کے اوپر، کہ بات تو اس کا مطلب آگے بڑھے گی نا. بھائی یا تو یہاں پر 2 اسٹیٹ بنتا نا، فلسطینی ریاست بنتی، جو اسرائیل جنگ ہار چکا ہے، امریکہ کا پریشر آتا کہ بس بہت ہو گیا، اب اس سے آگے تو پھر بڑی جنگ ہے نا. بھائی اس سے اگر فلسطینیوں کو ڈسپلیس کرنا ہے تو پھر جنگ ہی، آپ نئی جنگ کی آپ بات کر رہے ہیں. تو امریکہ کا جو پالیسی آئی وہ اس سے متبادل آئی جو عربز ایکسپیکٹ کر رہے تھے، تو اس لیے ان کو جنگ کی جو ہے وہ تیاری کرنا پڑ گئی ہے. اور اب دیکھیں کہ امریکہ کے اندر کیا ڈیبیٹ شروع ہو گئی ہے. اب یہ ڈیبیٹ کیا جا رہا ہے کہ کیا ٹرمپ جو ہے وہ اپنا ٹائم پورا بھی کر سکے گا، یعنی 4 سال کا ٹرمپ جو ہے وہ پورا کر سکتا ہے، کیونکہ جس میڈنس کے ساتھ اس نے آغاز کیا ہے یہ میڈنس چل تو نہیں سکتی ہے. ایک امریکی صدر فار ایور اس طرح سے بیہیو تو نہیں کر سکتا ہے. اب جتنا سخت یہ میڈنس ہے اتنا سخت ریاکشن بھی اس کا آنا ہے، جو کہ آغاز بھی ہو گیا ہے اور اتنی جلدی ہوا ہے کہ امریکی تاریخ میں اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا. امپیچمنٹ کی باتیں، سینیٹرز کھڑے ہو رہے ہیں اور تحریکیں جو ہے وہ وہاں پر اٹھ رہی ہیں، تو یہاں پر ایونٹس جو ہے وہ بڑی تیزی کے ساتھ ہوں گے. ٹرمپ کا یہی طریقہ کار رہے گا، وہ ہر دن اس پلان کو پرسو کرنے کے لیے آگے سے آگے بڑھے گا اور اس کے خلاف پھر جو اندرونی ریاکشن اور بیرونی ہے وہ بھی آگے بڑھے گا. تو ایونٹس بیسیکلی آگے جو ہے وہ تیزی کے ساتھ ہونے جا رہے ہیں. تو ٹرمپ اوپر سے نتنیاہو غزہ کا سیز فائر ٹوٹنے کی طرف اور پھر اس کے اوپر ڈسپلیسمنٹ آف دا پیلسٹینین، اس پلان کے اوپر جو ہے وہ اصرار کرنا اور ویسٹ بینک کے لوگوں کو ڈسپلیس کرنے کے حوالے سے تیاریاں کرنا، یہ سب کیا ہے. اور ڈے بائی ڈے جو ایران وار ہے، ڈے بائی ڈے جو اسرائیلی لابی کے زیر اثر میڈیا ہے، وہ ڈے بائی ڈے ایران وار کی طرف جو ہے وہ پش کرتا چلا جا رہا ہے. اسی لیے آپ دیکھیے کہ ایران جو ہمیشہ مذاکرات کی، امن کی بات کرتا ہے، اس نے امریکہ کے ساتھ مذاکرات سے انکار کر دیا ہے اور اس کی بنیادی وجہ انہوں نے یہ بتائی ہے کہ امریکہ کی انٹینشنز کچھ اور ہیں اور ہمیں ٹریپ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. امن کی بات ہم سے نہیں ہو رہی، بلکہ دکھایا امن جا رہا ہے، لیکن اس میں اصل میں ہمیں ٹریپ کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. اب اس معاملے پر جو سب سے بڑی خبر آ رہی ہے وہ IRGC نے سپریم لیڈر کو کہا ہے کہ وہ نیوکلیر ویپن کے اوپر جو فتویٰ انہوں نے دیا ہوا ہے کہ نیوکلیر ویپن بنانا جائز نہیں ہے، اس کو جو ہے وہ فتوے کو اٹھائیں اور تاکہ وہ نیوکلیر ویپن کی جو تشکیل ہے اس کو مکمل کر سکیں. پہلے میں اس کی ہیڈ لائنز آپ کے سامنے رکھتا ہوں. دا ٹیلی گراف نے یہ خبر بریک کیا اور باقی تمام میڈیا. ریووک فتویٰ اگینسٹ نیوکلیر ویپنز، ایرانین کمانڈرز ٹیل آیت اللہ ایران مسٹ ہیو اٹامک بام ٹو سروائیو. اب ہمیں زندہ رہنے کے لیے سروائیو، اب بطور اسلامک رجیم ہمیں سروائیو کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے پاس نیوکلیر بام، اور نیوکلیر بام کے بغیر ہم سروائیو نہیں کر سکتے. سپریم لیڈر ٹولڈ ان ایکسٹرا آرڈنری انٹرونشن بائی رجیم ملٹری لیڈرز. ایک انتہائی غیر معمولی انٹرونشن ملٹری لیڈرز کی جانب سے کی گئی ہے، ایک انتہائی غیر معمولی انٹرونشن. بھائی سپریم لیڈر کی بات جو ہے وہ حتمی بات ہے، لیکن ملٹری کمانڈرز آ کر یہ سجیسٹ کر رہے ہیں، یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ نہیں اب اس فتوے کو جو ہے وہ لفٹ کیا جائے. یروشلم پوسٹ کیا لکھ رہا ہے؟ خامنائی فیسز پریشر فرام IRGC ٹو ریسینڈ فتویٰ بیننگ نیوکلیر ویپنز. اب یہ کوئی پریشر والی بات تو نہیں ہے کہ سپریم لیڈر کے اوپر کوئی پریشر ڈال سکے، لیکن یروشلم پوسٹ ہے وہ اپنے انداز میں رپورٹ کر رہا ہے. اصل بات کیا ہے؟ کہا جا رہا ہے کہ فتویٰ جو ہے وہ لفٹ کیا جائے. وی ہیو نیور بین دس ولنریبل اینڈ اٹ مے بی آر لاسٹ چانس
to obtain one before it is too late. ہم کبھی بھی اتنے vulnerable یا on the edge of اٹیک نہیں تھے، اور یہ آخری موقع اگر ابھی ہم نے نیوکلیر نہ بنایا تو پھر دوبارہ ہمیں موقع نہیں ملے گا. سینئر لیڈرز ارج خامنائی ٹو ریکنسیڈر فتویٰ اور نیوکلیر ویپنز. اب دیکھنا یہ کتنا فرق ہے، ادھر یروشلم کہہ رہا ہے کہ پریشر کیا جا رہا ہے خامنائی کو، اور ادھر ارج ریکویسٹ. تو یہ بہرحال ان کی اپنی ورڈنگ ہے، لیکن اصل بات جو ہے ایرانز ملٹری ارجز لیڈر ٹو لفٹ نیوکلیر ویپنز بین. ٹاپ کمانڈر آف دا ایران ریولوشنری گارڈز ہیو آسکڈ خامنائی ٹو لفٹ a فتویٰ بیننگ دا یوز آف نیوکلیر ویپنز. اب ذرا جو ہم کہہ رہے ہیں نا کہ جنگ آ رہی ہے، اس کی ایک وجہ تو ہم نے ٹرمپ، اور اگلی اب یہ والی خبر اس کی مزید تصدیق کر رہی ہے. دیکھیں سپریم لیڈر نے انہی پچھلے کچھ مہینوں میں ایک فتویٰ دیا، اور انہوں نے کہا کہ جو نیوکلیر ویپن بنانا ہے وہ اسلام میں جائز نہیں ہے. یعنی ویپن آف میس ڈسٹرکشن جو ہے وہ اسلام میں جائز نہیں ہے، جو کہ اس میں بہت اتفاق بھی ہے کہ واقعتاً یہ جائز نہیں ہے، کیونکہ جو سیویلینز ہیں ان کو تو امان حاصل ہوتی ہے. تو جو ویپن آف میس ڈسٹرکشن ہے جس میں نیوکلیر آتا ہے، تو وہ کوئی آرمی کے اوپر تو استعمال نہیں ہونے، وہ تو کسی شہر کے اوپر جا کر استعمال ہوں گے، تو شہر میں آرمی تو نہیں ہوتی. لہٰذا اس اصول کے تحت اس کو ویپن آف میس ڈسٹرکشن جس میں نیوکلیر ہے یا کوئی بھی اس طرح کا ویپن، اس کو اسلامی طور پر جائز نہیں کیا گیا. لیکن اس کے ساتھ اگلی بات سن لیجئے، بڑی امپورٹنٹ، یہ باریک لائن سمجھیے. جب فتویٰ آیا تھا تو سپریم لیڈر نے کیا کہا تھا کہ ہم نہیں بنانا چاہتے، لیکن موجودہ تقاضوں کے مطابق اور موجودہ خطرات کے مطابق اگر اسلامی رجیم کو بچانے کے لیے اگر نیوکلیر بنانا پڑا تو پھر ہم بنائیں گے. یہ باریک سی بات ساتھ نوٹ کریے کہ ایک ہی صورت میں ہم صرف بنائیں گے جب ہمیں لگا کہ اسلامی رجیم جو ہے وہ خطرے میں ہے، اور خطرہ کیا ہے کہ ان کے پر اٹیک ہونے والا ہے. تو دوسرے لفظوں میں کہ جب ہمارے پر اٹیک ہونے لگا، صرف اس صورت کے اندر ہم نیوکلیر جو ہے وہ بنائیں گے. تو یہاں پر پھر کیا ہونے جا رہا ہے، یعنی IRGC کہہ رہی ہے کہ فوری جو ہے وہ فتویٰ اٹھایا جائے، اور شرط کیا تھی، صرف اس صورت میں فتویٰ اٹھائیں گے یا اس صورت میں نیوکلیر بنائیں گے کہ ہمارے اوپر جو ہے وہ اٹیک ہونے جا رہا ہے. ادھر سے ایران کہہ رہا ہے کہ جو نیگوسیشنز ہمیں آفر کیے جا رہے ہیں وہ دراصل ایک ٹریپ ہے، اس میں کوئی ریئل پیس والا معاملہ نہیں ہے. یعنی آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک ایسا ٹریپ ہے جس میں فی الوقت وہ ہمیں نیوکلیر بنانے سے روکنا چاہتے ہیں، اور بعد میں ہمیں ٹریپ کر کے جو ہے وہ ہمارے اوپر حملہ کریں گے. تو ایران کو یہ بات واضح ہو چکی ہے، بالکل 100% کلیئر ہو چکی ہے کہ ان کے اوپر حملہ ہونے جا رہا ہے، یا ان کے جو خدشات ہیں وہ 90% لیول تک پہنچ چکے ہیں، ہائیسٹ لیول کے اوپر پہنچ چکے ہیں کہ ان کے اوپر حملہ ہونے جا رہا ہے. اسی لیے وہ یہ بات کر رہے ہیں، وگرنہ ایران بالکل انٹرسٹڈ نہیں ہے نیوکلیر ویپن بنانے میں. اگر وہ انٹرسٹڈ ہوتا تو اس نے بنا لیا ہوتا، کیونکہ عربز کا بھی معاملہ ہے. اور اگلی بات سنیں، جو رشیا کے ساتھ کمپریہنسو اسٹریٹجک ڈیل ہوئی ہے اس میں کیا ہے کہ آپ نیوکلیر نہیں بنائیں گے. یعنی یہ بات ہے رشیا اور جو ایران کے کہ نیوکلیر نہیں بنانا، کیونکہ رشیا پر ڈیل عربز کے ساتھ بھی تو کر رہا ہے، اور جو رشیا سے ویپنز ہوتیز کو آ رہے تھے، ایران کو، حزب اللہ کو، اس میں رشیا اور چائنا کیا گارنٹیز دے رہے تھے عربز کو کہ یہ ویپن کبھی آپ کے خلاف استعمال نہیں ہوں گے. عربز کا بھی اپنا مسئلہ ہے، وہ اسرائیل کو تھریٹ نہیں سمجھتے، ایران کو سمجھتے ہیں. تو ایران نہ ایران بنانے میں انٹرسٹڈ ہے، نہ چائنا، رشیا. لیکن ایران ہمیشہ ایک ہی بات کرتا رہا ہے کہ اگر ہماری سیکورٹی انڈر تھریٹ ہوئی تو ہم بنائیں گے، اور پھر فتوے کے اندر کہ بھائی ایک ہی صورت کے اندر بنائیں گے. تو اب وہ ٹائم بیسیکلی آ چکا ہے، ایران کے اوپر حملہ ہونے جا رہا ہے. یہ خود ایران کا جو وہاں سے رپورٹس ہیں وہ اس بات کو واضح کر رہی ہیں. اب مزید سٹیٹمنٹس دیکھیے، اس میں یہ بات آپ کو مزید واضح ہو جائے گی. ایران کا پریزیڈنٹ کیا کہہ رہا ہے، We will not fall into the trap of the conspiracies that the enemy is planning against us. ہم ان کانسپیریسیز کے اندر نہیں آئیں گے، ان سازشوں کے اندر جو ہمارے خلاف دشمن بن رہا ہے. Trump is plotting against us and at the same time claiming that he wants dialogue with Iran. ٹرمپ ہمارے خلاف سازش بن رہا ہے اور سیم ٹائم کے اوپر یہ بھی کہہ رہا ہے کہ وہ ایران کے ساتھ نیگوسیشن کرنا چاہتا ہے. ایسا نہیں ہے، وہ نیگوسیشنز رہا ہے، پیس کی بات کر رہا ہے، لیکن اندر کچھ اور چھپا ہوا ہے. یہ وہ ایران ہے جو ہمیشہ نیگوسیشنز کو، پیس کو، ایگریمنٹس کو پرپوز کرتا ہے، اس کو پریفر کرتا ہے. We are aware of the seriousness of the regional and international circumstances and will spare no efforts to secure our national interest. ہمیں پتا ہے کہ معاملات کتنے خراب ہو چکے ہیں ریجنلی اور انٹرنیشنلی. تو بالکل واضح ایسا مطلب کیا چل رہا ہے کہ جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ اندر ان کے انٹینشنز کچھ اور ہیں، یہ کچھ چھپا رہے ہیں، ان کے ارادے کچھ اور ہیں، لیکن ظاہری طور پر دنیا کو کچھ اور بتا رہے ہیں. تو وہ کیا ہے؟ وہ یہی ہے کہ ایران کو وہ کسی ایسی ڈیل میں لا کر فی الحال نیوکلیر سے روکنا چاہتے ہیں، اور پھر
जो है आने वाले कुछ टाइम के अंदर जो है वो ईरान के ऊपर हमला करेंगे। तो उसमें यही है कि वो फिल वक्त ईरान को न्यूक्लियर से रोकना चाहते हैं, क्योंकि न्यूक्लियर वाले मुल्क के ऊपर हमला नहीं हो सकता। अमेरिका ने एक भी ऐसे मुल्क के ऊपर हमला नहीं किया जो न्यूक्लियर हो, ठीक है। न्यूक्लियर वाले मुल्क के ऊपर हमला नहीं हो सकता, क्योंकि न्यूक्लियर वाला मुल्क ही इजराइल या अमेरिका को जवाब दे सकता है। बाकी रिवायती वेपन से आप अमेरिका को जवाब नहीं दे सकते। तो उनके लिए इस दौर का सबसे बड़ा थ्रेट जो है वो न्यूक्लियर है। तो फिल वक्त ईरान को न्यूक्लियर से रोका जाए, फिर उसको ट्रैप करके उसके ऊपर अटैक किया जाए। तो ईरान इस ट्रैप के अंदर जो है वो नहीं आ रहा है, तो इसलिए ऑन ग्राउंड प्रॉपर जंग की तैयारी हो रही है। लेकिन इसके साथ फिर वही क्वेश्चन आता है, क्या ये जंग सूटेबल है अमेरिका के लिए? तो बिल्कुल सूटेबल नहीं है, बिल्कुल अफोर्डेबल नहीं है, बिल्कुल लॉजिकल नहीं है। और खुद अमेरिकी एक्सपर्ट ये कह रहे हैं कि ये अमेरिकी डिक्लाइनिंग एम्पायर की फाइनल मिस्टेक होगी, गजा के अंदर अपनी फौज भेजना या ईरान के ऊपर हमला करना। ये अमेरिकी एम्पायर की फाइनल जो है वो मिस्टेक होगी और ये अमेरिकी एम्पायर का इख्तिताम होगा। लेकिन बात यह है कि जो ट्रंप फैसले कर रहा है, क्या वो लॉजिकल बुनियादों के ऊपर कर रहा है, क्या वो कैलकुलेशंस की बुनियादों के ऊपर कर रहा है, कुछ जमीनी हकायक को सामने रखते हुए रियलिटी के मुताबिक कर रहा है? नहीं, उसका रियलिटी से कोई लेना देना नहीं है। और वो तो अपना मसाया अपने आप को समझ रहा है, और इजरायली लॉबी के अंडर और मेंटल हेल्थ, उसने तो फैसले इस बुनियाद के ऊपर करने हैं। इसलिए आप ईरान जंग को रूल आउट नहीं कर सकते हैं कि जब वहां पर बंदा इस तरह का बैठा हुआ। ये बेसिकली बुनियादी बात है। फिर इस सारी सूरत हाल को जो है वो कनेक्ट करें सेकंड फेज, उसके बारे में खबरें हैं कि वो नहीं आगे बढ़ने वाला है। और वेस्ट बैंक के अंदर, लेबनान और गजा के अंदर देखें, अभी वेस्ट बैंक के अंदर क्या खबर सामने आ रही है, इंतहाई दर्दनाक और इस बात का सबूत के एक फैसला कुन जंग उसकी तरह मामला जा रहा है। वेस्ट बैंक के अंदर अभी इजरायली आर्मी ने यह ऑर्डर किया है कि डायरेक्टली शूट किया जाए, अरेस्ट नहीं किया जाए फलस्तीनियों को। आप समझ सकते हैं कि इस बात की अहमियत कितनी है, और ये किस तरह का ऑर्डर दिया गया है। ये जंग छेड़ने का ऑर्डर है और कुछ भी नहीं है। पूरे इलाकाई जंग छेड़ने का ये ऑर्डर है कि वेस्ट बैंक के अंदर फलस्तीनियों को शूट किया जाए, अरेस्ट ना किया जाए। हेरेट्स इसको रिपोर्ट कर रहा है, वी बिलीव दैट द रीसेंट इंक्रीज इन द नंबर ऑफ अनआर्म्ड डेड इन द वेस्ट बैंक इज अनयूजुअल। वेस्ट बैंक के अंदर इस वक्त जो शहादतें रिपोर्ट हो रही हैं, ये बहुत गैर मामूली नंबर्स हैं, कभी इतने शहीद वहां से रिपोर्ट नहीं हुए। द कमांडर ऑफ द सेंट्रल कमांड अलाउड शूटिंग टू किल इन द वेस्ट बैंक विदाउट रिजोर्टिंग टू अरेस्ट। ना कोई तफ्तीश, ना कोई अरेस्ट, सीधा जो है वो उनको मारा जाए। Heads on the Israeli soldiers who participated in the West Bank operation, the open fire orders were broad and made it easy for soldiers to pull the trigger. अब वो ऑर्डर्स इतने वसी थे कि कोई मुश्किल ही दरपेश नहीं थी इजरायली फौजियों को, बस वो गोलियां चला रहे और चला रहे हैं। ये जनाब वेस्ट बैंक से खबर सामने आ रही है। इजरायली फोर्सेस किल प्रेग्नेंट पैलेस्टीनियन वुमेन अनबॉर्न बेबी इन रेड। ये क्या है? ये अमन की तरफ हम जा रहे हैं। एक प्रेग्नेंट खातून फलस्तीनी वेस्ट बैंक के अंदर, उसको शहीद किया गया अभी थोड़ी देर पहले। और इजरायली मिनिस्टर्स के बयान देखिए, ये जो इंतहा पसंद ये कबीना है। इट इज टाइम टू इंपोज इजरायली सोवरेनिटी ओवर द वेस्ट बैंक। कोई टाइम नहीं लगना, हो सकता है अभी अगले घंटे में ट्रंप कह दे कि वेस्ट बैंक जो है वो तो इजराइल का है, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पास कर दे, वेस्ट बैंक जो है वो इजराइल का। ये टाइम नहीं लगना। मैंने आपको बताया ना कि इवेंट्स बहुत तेजी के साथ होने हैं। तो इजराइल में ये बार बार बयानात आ रहे हैं, और वो फंडिंग जो नेतन्याहू को हुई है वेस्ट बैंक की सोवरेनिटी डिक्लेयर करने के हवाले से, तो वो क्या कह रहे हैं, अब वक्त आ गया कि वेस्ट बैंक को सोवरन इलाका इजराइल का डिक्लेयर किया जाए। यानी ये फलस्तीन का नहीं, इजराइल का इलाका। द प्रेजेंस ऑफ द न्यू यूएस एडमिनिस्ट्रेशन इज अ हिस्टोरिक अपॉर्चुनिटी टू इंपोज सोवरेनिटी ओवर द वेस्ट बैंक। ये तो बड़ा आइडियल मौका है ट्रंप की सूरत में कि हम वेस्ट बैंक को भी मुकम्मल तौर पर अपने कब्जे में ले लें। गजा की खबर देखिए, इजराइल किल्स 4 पैलेस्टीनियंस इंक्लूडिंग वुमेन इन गाजा स्ट्रिप। 4 फलस्तीनियों को मजीद शहादतों की खबरें आ रही हैं। सीज फायर चल रहा है, लेकिन इजराइल ये सारा कुछ कर रहा है। ऊपर से बयानात के सेकंड फेज की तरफ मामला नहीं जाएगा। साथ गजा में ये हमले शुरू हो गए, तो क्या ये कोई परमानेंट पीस की तरफ मामला जा रहा है? नहीं। लेबनान के अंदर देखिए, इजरायली एयर स्ट्राइक इन लेबनीज साउथ एंड बेका, इंजरीज रिपोर्टेड। अभी हमला हुआ है लेबनान के अंदर और इंजरीज रिपोर्ट की जा रही हैं। इसके साथ इजरायली आर्मी का बयान लेबनान के हवाले से देखिए, वी विल कंटिन्यू आवर एक्टिविटीज अगेंस्ट हिजबुल्लाह व्हिच इज वर्किंग टू रीगेन इट्स स्ट्रेंथ एंड सीज द बॉर्डर क्रॉसिंग विद सीरिया। ये हिजबुल्लाह रीगेन कर। पहली बात तो यह है कि हिजबुल्लाह कमजोर ही नहीं हुई थी, इसलिए उसने रीगेन क्या करना है, वो अपनी जगह पर मौजूद है। लेकिन अजीबो गरीब जवाब, और जिसके कोई जस्टिफिकेशंस नहीं है, लेकिन आप सिर्फ उनकी इंटेंशंस देखिए कि हम तो हमले जारी रखेंगे। तो इस सारे सिनेरियो में मिस्र को भी क्लियर हो चुका है, जॉर्डन को भी क्लियर हो चुका है। जब ट्रंप बार बार ये कह रहा है, पीछे नहीं हट रहा, और उधर प्रॉपर नेतन्याहू तैयारी कर रहा है इस प्लान को एग्जीक्यूट करने के लिए, और फिर अमेरिकी मीडिया, यूरोपीय मीडिया, उसमें यह सारा फंड भी किया जा रहा है कि इसके ऊपर लिखा जाए इसकी हिमायत के अंदर। तो मिस्र और जॉर्डन को नहीं पता कि फलस्तीनी आ रहे हैं,
ان کو زبردستی ڈسپلیس کیا جا رہا ہے. ہم تو آلریڈی یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے پہلے ہی دیر کی ہے. جب غزہ کو ڈیمولش کیا جا رہا تھا تو ان کو سوچنا چاہیے تھا کہ پھر ڈے آفٹر کیا ہوگا, اس کا نتیجہ کیا نکلے گا. تو بہرحال یہ بنیادی صورتحال ہے, اس پر اسلامی دنیا کو اکٹھے ہونا ہے. دیکھیں اگر جارڈن, مصر اور ایران گئے جنگ کے اندر تو کیا سعودی عربیہ بچ پائے گا؟ کون سا ملک جو ہے جو اس میں سے پھر بچ سکے گا؟ کوئی بھی نہیں, کیونکہ لیبنان بھی تو جنگ میں ہوگا, یمن بھی تو جنگ میں ہوگا, ان سب کے ساتھ عراق سے بھی حملے ہو رہے ہوں گے. تو کون سا ملک اس میں سے بچ سکے گا؟ اور پھر کیا اس میں سے عالمی جنگ کا چھیڑنا کوئی اچنبے کی بات ہوگی یا کوئی ایسی چیز ہے جو ہم اسیوم نہیں کر سکتے؟ تو اس لیے بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ وہ لاوا ہے, اگر یہاں پر ٹریگر دب گیا تو پھر یہ کہاں رکے گا کسی کو پتا نہیں. تو اس سینیریو میں سعودی عربیہ, ایران, ترکی, باقی اسلامی دنیا کو اکٹھے ہونے کی ضرورت ہے, اور وہ بات بھی یہی کر رہے ہیں. اردگان کی بھی سٹیٹمنٹ آئی ہے, the Palestinian people are committed to their land and cause, and there is no alternative to a Palestinian state with Jerusalem as a capital that preserves their dignity. یہ اب ان ملکوں کو بھی پتا ہے, ترکی کو, سعودی عربیہ کو, مصر کو, جارڈن کو, کہ لوگوں کا غصہ اس عروج کے اوپر ہے. ابھی جیسے مدر آف آل بامز دے رہے ہیں, اگر یہ دوبارہ غزہ کے اوپر حملے شروع ہو گئے تو لوگوں کا غصہ اتنا زیادہ ہے کہ وہ ان ملکوں کی خاموشی کو برداشت نہیں کر سکیں گے. تو اس لیے ان کو ایکشن لینا پڑے گا. ریزسٹنس بھی اس ساری صورتحال کے لیے تیار ہے. حماس کا جو سٹیٹمنٹ آیا, ویری ویری امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ, آخری بات آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. حماس کی اس سارے سینیریو جو ہم نے آپ کے سامنے رکھا ہے, اسرائیل امریکہ کے ارادے, اس کے اوپر حماس کی ذرا سٹیٹمنٹ دیکھیے. حماس بلیوز اسرائیل از پلاننگ ٹو ڈیریل دا سیز فائر ایگریمنٹ. یہ حماس اب خود اس بات کو کنفرم کر رہی ہے کہ اسرائیل سیز فائر ایگریمنٹ کو ختم کرنے جا رہا ہے. حماس سیز اسرائیلی سٹیٹمنٹ اباؤٹ دا سیکنڈ فیز آف دا ایگریمنٹ ایز انڈیکیٹو آف دا فیلئر to reach a permanent ceasefire. واضح ہو رہا ہے کہ اسرائیل کوئی permanent ceasefire کی طرف نہیں جائے گا. Hamas believes that Israel strongly relies on Trump reckless decision in supporting its policies and action on the second phase. وہ جو ٹرمپ نے پلان دیا ہے اس میں زیادہ سپیس مل گئی ہے اسرائیل کو سیز فائر کو ڈیریل کرنے کے لیے, جو کہ ایک ریکلیس پلان ہے, لیکن اس میں ان کو سپیس مل گئی ہے. Hamas says that if Israel does not adhere to the second phase of the agreement, it will pay a heavy price. اگر انہوں نے معاہدہ توڑا تو پھر یہ یاد کریں کہ ان کو بہت بھاری قیمت جو وہ چکانا پڑے گی. تو ریزسٹنس نے وعدہ کیا ہے کہ وہ پوری طرح سے تیار ہیں, اور جب اسرائیل غزہ کے اندر جائے گا, ٹرمپ نے تو واضح کر دیا کہ امریکی فوج نہیں آ رہی اور دنیا کی کوئی فوج آ بھی نہیں سکتی, تو جو اسرائیلی فوج جب جائے گی تو پھر پتہ لگ جائے گا. آلریڈی آپ کے سامنے نتیجہ ہے. اس کے علاوہ we affirm that Iran has always support our rights, resistance and the Palestinian cause, and we are certain it will continue to do so. ایران ہمیشہ ہمارے ساتھ کھڑا رہا ہے اور اب بھی وہ ہمارے ساتھ کھڑا ہوگا. ایران support for Gaza and the true promise 1 and 2 affirmed that the time has come to end Israeli ٹھگیری. وقت آ گیا ہے کہ یہ جو اسرائیل کی آکوپیشن ہے اب اس کا مکمل خاتمہ کیا جائے. یہ وقت آ چکا ہے. یہ اس وقت اس سارے سینیریو میں حماس کنفرم کر رہی ہے کہ جنگ شروع ہونے جا رہی ہے, اور ساتھ وہ کہہ رہی ہے کہ یہ بھاری قیمت چکانا پڑے گی, اور وقت آ گیا کہ پھر اسرائیل کا مکمل خاتمہ کیا جائے. تو یہ بہرحال اس وقت سینیریو ہے. ایک ایسا شخص دنیا میں اس وقت لیڈ کر رہا ہے جس کے خیالات نہ اس کے اپنے لوگ تسلیم کر رہے ہیں, جو بالکل گراؤنڈ سے ہٹ کر حقیقت سے دور اس کی باتیں ہیں, انتہائی خطرناک باتیں ہیں اور دنیا کا امن تباہ کرنے والی باتیں ہیں. بہرحال دنیا اب اس صورتحال کا سامنا کر رہی ہے. یہ تازہ ترین تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت, اللہ حافظ.